अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। कुरान एंड साइंस सीरीज के तहत आज जो हम सब्जेक्ट ले रहे हैं वो है ओशनोग्राफी और फोकस है ओशियानिक ऑर्नामेंट्स, यानी जो जेवर समंदर से निकाले गए धातों से बनाए जाते हैं उस पर हम रोशनी डालेंगे। कुछ लेटेस्ट डिस्कवरीज आपके सामने पोस्ट करते हुए कुरान की आयतों से उनको कोरिलेट करेंगे। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले देखेंगे टाइप्स ऑफ ओशियानिक ऑर्नामेंट्स, यानी कौन से जेवर हैं जो समंदर से निकाले जा सकते हैं या समंदर से निकले हुए एलिमेंट्स को इस्तेमाल करके बनाए जा सकते हैं। इसके बाद हम फोकस करेंगे प्रेजेंस ऑफ गोल्ड एंड सिल्वर इन ओशंस, यानी एक बात तो सभी जानते हैं कि प्लैनेट अर्थ पर कीमती तरीन मेटल्स में गोल्ड और सिल्वर का शुमार होता है, यानी सोने और चांदी का। लेकिन ये एक लेटेस्ट डिस्कवरी है कि सोना और चांदी समंदर की तह में बहुत ज्यादा मिकदार में होते हैं, और इस पर कुरान क्या कहता है, कुरान के व्यूज भी हम देखते हुए जाएंगे साथ साथ। सबसे पहले एक लिस्ट देखते हैं टाइप्स ऑफ ऑर्नामेंट्स फ्रॉम ओशंस एंड रिवर्स, यानी समंदर से और दरियाओं से किन किन किस्म के जेवरात हम बना सकते हैं। एक तो पर्ल्स हैं यानी मोती जो वेल नोन हैं, और कोरल्स जिसको उर्दू में मूंगा कहते हैं और अरबी में मरजान कहते हैं। जो नई बात है वो है गोल्ड ऑर्नामेंट्स एंड सिल्वर ऑर्नामेंट्स, यानी सोने और चांदी के जेवरात जो कि ओशियानिक बेस्ड हैं, यानी जो सोना और चांदी समंदर से निकाला जाता है और निकाला जा रहा है चंद दिन से। दुनिया में कई ममालिक ये काम कर रहे हैं, उस पर हम आज फोकस करेंगे। और जो समंदर से मजीद जेवरात बनाए जा सकते हैं वो हैं डायमंड्स एंड जेम्स बेस। जेम्स कहते हैं कीमती पत्थरों को और डायमंड्स हीरों को कहते हैं। लेट अस फोकस ऑन गोल्ड एंड सिल्वर ऑर्नामेंट्स। गोल्ड, सिल्वर एंड डायमंड्स के ऑर्नामेंट्स की काफी हिस्ट्री है। ज़माने कदीम से ही इंसान इन चीज़ों पर मरता मिटता हुआ आया है। आज भी ये इंसानों के लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हैं, मालो दौलत के हिसाब से भी, उनके हुस्न के हिसाब से भी। एक लेटेस्ट डिस्कवरी जो इस वीडियो में फोकस करना है, उस सिलसिले में मैंने नेशनल ज्योग्राफिक के एक ऑफिशियल वेबसाइट से कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की है। द ओशन कुड बी द न्यू गोल्ड रश, यानी इस डिस्कवरी के तहत समंदर की तह में बेइंतहा सोना और चांदी पाई गई है। इस कदर ज्यादा है कि दुनिया के कई ममालिक इन चीजों के लिए दीवाने हो रहे हैं। नए नए तरकीबें वो सोच रहे हैं, प्लान कर रहे हैं कि समंदर की तह से किस तरह से उस सोने को और चांदी को हासिल किया जाए। देखें, नेशनल ज्योग्राफिक का कहना है द बॉटम ऑफ द वर्ल्ड्स ओशन कंटेन्स vast supplies of precious metals and other resources including gold, diamonds and cobalt, यानी समंदर की तह में बहुत ज्यादा सप्लाई है कीमती मेटल्स की, जिनमें गोल्ड है, डायमंड्स है। आगे चलकर यही साइट कहती है कि चांदी भी बहुत ज्यादा समंदर की तह में पाई जाती है, और डीप सी माइनिंग के प्रोजेक्ट्स प्लान कर रहे हैं दुनिया के बहुत सारे ममालिक, और इंटरनेशनल जो रूल्स होते हैं वो भी डिजाइन हो रहे हैं कि किन बुनियाद पर ये गोल्ड, सिल्वर जैसे धातुओं को निकाला जा सकता है। अफ्रीका के अतराफ में जो समंदर है, उन समंदरों में से 1960s से डायमंड्स तो निकाले जा रहे हैं, लेकिन यही अफ्रीका के अतराफ में जो समंदर हैं उनमें गोल्ड, सिल्वर और कॉपर भी बहुत ज्यादा मिकदार में पाए जाते हैं। एक बात जो फोकस करना है वो देखें, द वैल्यूएबल materials are likely to occur in higher concentrations on the sea floor than in many land-based mines, experts predict, यानी एक्सपर्ट्स का ये कहना है, उनके पेशन गोई है कि ये कीमती मटेरियल्स जो हैं वो सी फ्लोर पे कसीर मिकदार में पाए जाते हैं। यहाँ तक कि इस कदर कसीर मिकदार का जमीन पर पाया जाना मुमकिन नहीं है। और ये जो कीमती मटेरियल्स हैं सोना, चांदी वगैरह, वो नोड्यूल्स की शक्ल में सी फ्लोर पर चमकते हुए नजर आते हैं। जैसा राइट पर मैंने एक इमेज दिखाया है, ये गोल्ड के ओर्स हैं, यानी सोना जिससे एक्सट्रैक्ट किया जाता है। These minerals can be found between a few hundred feet and about 20,000 feet down। ये कहा जा रहा है कि ये कीमती धातें समंदर की सतह से एक चंद 100 फीट से लेकर 20,000 फीट की गहराई तक पाए जाते हैं। 20,000 फीट तकरीबन 6,100 मीटर के बराबर होता है, यानी तकरीबन 6 किलोमीटर की गहराई तक ये कीमती धातें पाई जाती हैं। मजीद तफसील देखें कि समंदर की तह में इतना सोना है कि अगर वो सारा सोना निकाला जाए तो जो जमीन पर जितने इंसान बसते हैं उनमें से हर इंसान को 9 पौंड सोना हासिल होगा। राइट पर देखें, ऑस्ट्रेलिया ने एक सी फ्लोर प्रोडक्शन सिस्टम प्लान किया है जिसके तहत समंदरी सतह पर वो मशीनरी होगी जो समंदर की गहराई की मशीनरी को मैनेज करेगी, सुपरवाइज करेगी।
اس کے تحت سمندر کے سی فلور میں یعنی باٹم پہ اس کی تہ میں روبوٹس بھیجے جائیں گے جو سونے چاندی کے اورز کو توڑ کر ٹریس میں سیٹ کریں گے اور وہ ٹرالیز کے ذریعے سے سمندر کے اوپر کھینچے جائیں گے اور ان اور سے سونا اور چاندی ایکسٹریکٹ کیا جائے گا تاکہ ان سے زیورات بنائے جا سکیں۔ دیکھیں قرآن اس سلسلے میں کیا کہتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَهُوَ الَّذِي سَخَّرَ الْبَحْرَ لِتَأْكُلُوا مِنْهُ لَحْمًا طَرِيًّا وَتَسْتَخْرِجُوا مِنْهُ حِلْيَةً تَلْبَسُونَهَا وَتَرَى الْفُلْكَ مَوَاخِرَ فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور وہ وہی ہے جس نے باہر کو کام میں لگا دیا کہ اس میں سے تازہ گوشت کھاؤ اور اسی سے زیور نکالو جسے تم پہنتے ہو، اور تو اس میں جہازوں کو دیکھتا ہے کہ پانی کو چیرتے ہوئے چلے جاتے ہیں، اور تاکہ تم اس کے فضل کو تلاش کرو اور تاکہ تم شکر کرو۔ اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ جو سمندر اور دریائیں اس نے بنائے ہیں وہ ملٹی پرپز ہیں، کئی مقاصد، کئی فائدے اللہ نے ان سے مخصوص کیے ہیں، خاص طور پر انسان کے لیے۔ دیکھیں انگلش ٹرانسلیشن، اینڈ ہی اٹ از ہو ہیز کنسٹرینڈ the sea to be of service, that you eat fresh meat from there and bring forth from there ornaments which you wear۔ یہ ہے ہمارا فوکس آج کا، and bring forth from there ornaments which you wear, and you see the ships ploughing it, that you mankind may seek of his bounty, and that haply you may give thanks۔ Interpretation of words دیکھیں وہی آیت ہے، اس کا ایک فریز میں نے یہاں فوکس کیا ہے، وَتَسْتَخْرِجُوا مِنْهُ حِلْيَةً تَلْبَسُونَهَا، وَتَسْتَخْرِجُوا کے معنی ہے اور نکالو، اینڈ برنگ فورتھ، منہو اسی سے، فرام دیر یعنی بات بحر کی ہو رہی ہے جو سمندر بھی ہو سکتا ہے، دریا بھی ہو سکتا ہے۔ حلیتن کے معنی زیور کے ہیں، ornament صرف موتی مونگے نہیں بلکہ سونا چاندی ہیرے بھی ہو سکتے ہیں۔ تلبسونہا جسے تم پہنتے ہو، which you wear۔ ایک اور آیت اس سے ملتی جلتی ہے قرآن میں، یہ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون۔ اور دو سمندر برابر نہیں ہوتے، ایک میٹھا پیاز بجھانے والا ہے کہ اس کا پینا خوشگوار ہے اور یہ دوسرا کھارا کڑوا ہے، یعنی ایک دریا کا ذکر ہو رہا ہے اور ایک کھارے سمندر کا ذکر ہو رہا ہے، اور ہر ایک میں سے تم تازہ گوشت کھاتے ہو اور زیور نکالتے ہو جو تم پہنتے ہو۔ دیکھیں یہ ہے ہمارا فوکس، اور زیور نکالتے ہو جو تم پہنتے ہو، یعنی سمندر اور دریاؤں سے زیور نکالنے کی بات ہو رہی ہے۔ اور تو جہازوں کو دیکھتا ہے کہ اس میں پانی کو پھاڑتے جاتے ہیں تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو اور تاکہ اس کا شکر کرو۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ حلیتن کے معنی یعنی سمندر سے نکلنے والے زیور کے معنی صرف موتی اور مونگے ہیں تو وہ غلط سمجھتا ہے۔ حلیتن کے معنی صرف موتی اور مونگے نہیں بلکہ سمندر سے نکلنے والے وہ میٹلز بھی ہیں جن سے زیور بنایا جاتا ہے۔ اپنی اس بات کے سپورٹ میں میں یہاں پر ایک آیت کوٹ کر رہی ہوں، اس آیت کو غور سے دیکھیں۔ انزل من السماء ماء فسالت اودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله ينفع الناس فيمكث في الأرض کذالک یضرب اللہ الامثال۔ اس نے آسمان سے پانی اتارا، پھر اس سے اپنے مقدار میں نالے بہنے لگے، پھر وہ سیلاب پھولا ہوا جھاگ اوپر لایا۔ اللہ تعالیٰ مثال دے رہے ہیں بارش کے پانی کی، جب بارش ہوتی ہے تو ندی نالے بہنے لگتے ہیں تو اوپر اس کے جھاگ اور کچرا وغیرہ بہتا ہے، اور جس چیز کو آگ میں زیور یا کسی اور اسباب بنانے کے لیے پگھلاتے ہیں اس پر بھی ویسے ہی جھاگ ہوتا ہے۔ ایک اور مثال اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں کہ جو میٹلز ہوتے ہیں ان سے زیور بنانا ہو یا برتن بنانا ہو تو انہیں بھی پگھلایا جاتا ہے، تو پگھلاتے وقت ان پر بھی کچرا میل وغیرہ جمع ہو جاتا ہے۔ یہ دو مثالیں اللہ تعالیٰ حق اور باطل کے فرق کو بتانے کے لیے دے رہے ہیں، لیکن ہمارا فوکس اس بات پہ دیکھیں، اور جس چیز کو آگ میں زیور یا کسی اور اسباب بنانے کے لیے پگھلاتے ہیں، تو یہاں پر بھی ان زیورات کا ذکر آ رہا ہے جو میٹل سے بنے ہوتے ہیں، اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ وہی لفظ استعمال کرتے ہیں، یعنی لفظ خلیہ۔ تو پچھلی آیتوں میں بھی اللہ تعالیٰ نے سمندری زیورات کے لیے یہی لفظ استعمال کیا، تو اس بات کا ثبوت ہے کہ لفظ خلیہ صرف موتی مونگوں کے لیے نہیں بلکہ سونے چاندی کے زیورات کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اس آیت کو مکمل دیکھیں، اور جس چیز کو آگ میں زیور یا کسی اور اسباب بنانے کے لیے پگھلاتے ہیں اس پر بھی ویسے ہی جھاگ ہوتا ہے۔ اللہ حق اور باطل کی مثال بیان فرماتا ہے، پھر جو جھاگ ہے وہ یوں ہی جاتا رہتا ہے اور جو لوگوں کو فائدہ دے وہ زمین میں ٹھہر جاتا ہے، یعنی پانی پہ کا جھاگ وقت کے ساتھ ساتھ مٹ جاتا ہے اور خالص پانی نیچے رہ جاتا ہے۔ اسی طرح سے جو میٹل پگھلایا جاتا ہے اوپر اس کا کچرا
جمتا ہے جو صاف کر دیا جاتا ہے، ہٹا دیا جاتا ہے اور خالص دھات زیورات بنانے کے لیے یا دوسرے برتن وغیرہ بنانے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ تو یہی معاملہ ہے حق اور باطل کا، وہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ، اسی طرح اللہ مثالیں بیان فرماتا ہے۔ انگلش میں دیکھیں وہ حصہ فوکس کر رہی ہوں میں۔ even so from that ore which they heat in the fire to make ornaments or utensils therewith there is a scum likewise. The final word. اللہ تعالیٰ نے انسان کو تخلیق کیا، وہ خالق ہے انسان کا، وہ رب ہے یعنی پرورش بھی کرتا ہے، وہ رزاق ہے یعنی انسان کے لیے رزق بھی اس نے پیدا کیا، انسان کے رزق کا انتظام کرتا ہے، وہ رب ہونے کی حیثیت سے اس کی تعلیم و تربیت کا بھی انتظام کرتا ہے، انسان کے سارے بنیادی ضروریات کا ہی وہ پوری کرنے والا نہیں ہے، انسان کے سیکنڈری ضروریات کا ہی وہ پورا کرنے والا نہیں ہے، بلکہ انسان سے وہ اس قدر محبت کرتا ہے کہ اس کے 99 ناموں میں سے ایک نام ہے الودود، محبت کرنے والا۔ تو اللہ تعالیٰ انسان سے اس قدر محبت کرتا ہے کہ صرف اس کی ضروریات زندگی کو ہی سیٹسفائی نہیں کر رہا ہے، بلکہ اس کو ایک لگژریس لائف، ایک بیوٹیفل لائف دینا چاہتا ہے۔ یہ سارے زیورات جن کا وہ انتظام کر رہا ہے انسان کے لیے، اس بات کی دلیل ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ انسانوں سے محبت کرتا ہے اور اس کی نعمتیں بے انتہا ہیں۔ سوال کرتا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر تم یعنی انسان اور جنات سے وہ مخاطب ہے، پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ Then which of the favors of your Lord will you deny؟ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔